چھوٹے بچوں کو کسی وجہ سے لوہے کا کڑا پہنا جاتا ہے کیا وہ جائز ہے مہربانی کر کے روشنی دیں تاش لگا روز شست رسول کو یہ کوشش کی یہ کوشش نہ سارے کو زیادہ یہ کھوتا تھا میں اس نے دیا اسے جن سالا اسے کہ لگا اس تیرے اسے کھارا سن آبا کھارا کھارا سن کھارا مجھے دو کو آبا سن تم بس یہ بات کو یہ جو ٹوٹل بدعت یہ ٹوٹل بہم اس نے پیٹ سٹی حکم سبسکرائب ناؤ and press the bell icon. Never miss an update.